iman. Sayyidai kainat, Sayyidun Bisa'il Alamin, Ma Fatimatu Zahra Salamullahi Ta'ala Alayha. یہ مقدر زندگی میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. چند اشعار سیدہ کائنات ماں فاطمہ الزہرا کی شان میں عرض کر رہا ہوں. سماعت کرتا میرے ساتھ مل کے پڑھنے کی کوشش کروں گا. میں سوچتا ہوں ایسے اشعار پڑھوں جس میں آپ بھی میرا ساتھ دیں. کیونکہ میں شاعر تو ہوں نہیں, مشکل آپ کی آپ کو ابھی چلے گا شاعر آ جائے, ان کی جیسی آواز بھی میرے پاس نہیں ہے. مگر آواز تو مت جائیے گا, میری نسبت پہ جائیے گا. میں جس گھر سے نسبت رکھتا ہوں وہاں کا صدقہ مل جائے تو لوگ زمین کی پتیوں سے اٹھ کے آسمان کی بلندیوں تک پہنچ جائے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. ساتھ مل کے ان شاء اللہ پڑھیں گے, ہم سب مل کے پڑھیں گے, اس ذات پاک کی بارگاہ میں پڑھیں گے جس کی بارگاہ میں اگر ہم پڑھ دیں تو اس سے رسول بھی خوش ہو جائیں, علی بھی خوش ہو جائیں, حسین و حسن خوش ہو جائیں. جب جنت کے مالک خوش ہو گئے تو جنت ہم سے کیسے ناراض ہو. خیر الورا اور بدر الدوشا, یہ دو لفظ آئیں گے اس کے درمیان منفرد کے. خیر الورا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے الفاظ ان کے لقب میں سے ایک لقب ہے. بدر الدوجا ان کے لقب میں سے ایک لقب ہے. نور خیر الورا سیدہ فاطمہ, نور خیر الورا سیدہ فاطمہ, نور خیر گلورا سیدہ فاطمہ, نور خیر الورا سیدہ فاطمہ, نور خیر الورا سیدہ فاطمہ, اکف بدر تجا سیدہ فاطمہ, اکف بدر تجا فاطمہ. یوں تو ہمارے نبی کا سایہ نہیں تھا, ہمارے نبی جو ہے وہ بے سایہ ہے, ان کا زمین پہ کوئی سایہ نہیں تھا. مگر روایتوں میں آتا ہے کہ بی بی فاطمہ الزہرا کو بہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے تھے, جیسے حضور کی تصویر ہے, حضور کا عام اللہ. اکف بدر تجا سیدہ فاطمہ, نور خیر الورا سیدہ فاطمہ, اور طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ, طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ, ستون ہے اسلام کا سیدہ فاطمہ, ستون ہے اسلام کا سیدہ فاطمہ, اور کس کے بچوں نے دی جان حق کے لیے, کس کے بچوں نے دی جان حق کے لیے, کس کے بچوں نے دی جان حق کے لیے, بول پی کربلا سیدہ فاطمہ, بول پی کربلا سیدہ فاطمہ, کس کے بچوں نے دی جان حق کے لیے, کس کے بچوں نے دی جان حق کے لیے, بول بھی کربلا سیدہ فاطمہ, بول بھی کربلا سیدہ فاطمہ. اور میں نے بیان کیا تھا نا
یہ بی بی فاطمہ زہرا میدان محشر میں آئیں گی تو کیا ہوگا؟ اللہ کی طرف سے آواز دی جائے گی سب لوگ نظروں کو جھکا لوں گا، رسول اللہ کی بیٹی آ رہی ہے تو کیا ہوگا؟ جھکی ہے کیوں نظر اہل محشر کی، محشر میں لوگ کیا کہیں گے قیامت میں؟ جھکی ہے کیوں نظر اہل محشر کی، جھکی ہے کیوں نظر اہل محشر کی، آ رہی ہے کیا سیدہ فاطمہ، نور ہے گل برا سیدہ فاطمہ صلی اللہ وسلم علیہا. عزیزانِ گرامی، صلوات میں مولا کائنات اسد اللہ شیر خدا داماد پیغمبر فاتح خیبر لا فتح